الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، وقال الله تبارك وتعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وقال الله تبارك وتعالى: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیوں، قرآن مجید کی حالات حاضرہ پر تین آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی. آج 13 جنوری ہے، کل 14 جنوری ہے، اسی کی مناسبت سے جو ہمارے سامنے حالات ہے اور جس طرح کا ہمارا معاشرہ اس وقت میں بنا ہوا ہے اور اس معاشرے کو جس اصلاح کی ضرورت ہے، اس اصلاح کی مناسبت سے قرآن مقدس کی، قرآن مجید کی، فرقان حمید کی، کلام کریم کی یہ تین آیتیں آپ کے سامنے پیش کی. اللہ جل جلالہ عم نوالہ اس آیت کریمہ میں بہت ساری باتوں کا جواب دے رہے ہیں. اللہ نے اپنے بندوں کو دنیا میں یوں ہی نہیں چھوڑ دیا، ہر چیز کو ایک ضابطے سے بنایا. ان الدین عند اللہ الاسلام، اور اسلام کو بتانے، سکھانے، سمجھانے کے لیے 1,24,000 نبی علیہ الصلات والسلام کو بھیجا گیا. اس میں 313 رسول آئے جو نئی شریعت، نئی کتاب، نئے احکامات کو لے کر کے آئے. اللہ نے دیا وہ لے کر کے آئے. سب سے اخیر میں جناب کریم رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات بابرکت جلوہ افروز ہوئی. پیارے آقا کو جب دنیا میں اللہ نے بھیجا، اس وقت دنیا بہت تاریکی میں ڈوب چکی تھی، ڈوب چکی تھی. اس تاریکی سے نکالنے کے لیے، اجالے میں لانے کے لیے اللہ نے قرآن مقدس کو آپ کے اوپر نازل فرما کر کے سارے بندوں پر، نبی کی امت پر احسان فرمایا. اسی قرآن مقدس کے سہارے سے یہ آیت بھی اتری: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. پیارے آقا پر یہ آیت جب اتر رہی ہے، آقا اپنے صحابہ سے، اپنے جانیسار بوڑی گاڑوں سے، اپنی دنیا کی سب سے بہترین فوج سے، دنیا کی سب سے بہترین انسانوں سے، دنیا کے سب سے بہترین ستاروں سے یہ بات فرما رہے ہیں کہ اللہ مجھے یوں کہہ رہے ہیں کہ آج کے دن جتنا بھی اترا وہ سارا ایمان دین مکمل ہو گئے.
اليوم. اب آگے کوئی دین نہیں آنے والا، کوئی شریعت نہیں آنے والی، کوئی ایسا مذہب کا نیا قانون نہیں آنے والا جو آپ بنا لو اور اس کو جائز اور اجازت کا سرٹیفکٹ مل جاوے. اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق اب جو دین آقا علیہ السلام ہمیں پہنچا کر گئے وہی دین پر مجھے اور آپ کو چلنا ہے، اور وہ دین الدین اليسر بہت آسان ہے، بہت سہل ہے، بس اس پر عمل کرنا ہم جیسے گنہگاروں کو مشکل لگتا ہے، جبکہ صحابہ جیسے جانسار صحابہ کو بہت آسان لگتا تھا، اس لیے کہ انہوں نے نبی کے دامن کو صحیح معنی میں تھاما تھا، نبی کی محبت کو صحیح معنی میں جانا تھا، نبی کی رسالت کو صحیح معنی میں پہچانا تھا، نبی کی نبوت کو صحیح معنی میں ایکسپٹ کیا تھا، تو ان کے لیے نبی کی باتوں پر عمل کرنا اتنا ہی آسان تھا جتنا وہ اپنے بچے کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو دینا آسان سمجھتے تھے. آج ہمیں مغالطہ ہو گیا، آج ہمیں بھرم ہو گیا کہ میں مسلمان ہوں. مسلمان کے معنی کیا ہے؟ فرما بردار. ہمیں مغالطہ ہو گیا میں مومن ہوں. مومن کے معنی ہے امن میں آنے والا، ہر اس بات کو قبول کرنے والا جو نبی علیہ السلام نے ہمیں پہنچائی ہے صحابہ کے توسل سے. اب آئیے ہم آج کل کی زندگی پر نظر دوڑاتے ہیں، کیا ہماری زندگی نبی کی زندگی پر ہے؟ کیا ہماری تجارت نبی کی تجارت کے مطابق ہے؟ کیا ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا گھومنا سیر و تفریح مزاح کیا ہمارے نبی کے مزاج کے مطابق، دین کے مطابق، شریعت کے مطابق ہے؟ اگر نہیں ہے تو ہم مسلمان نہیں ہیں. مسلمان کے معنی تو فرما بردار کے ہیں. آیت پردہ اتر رہی ہے، رات کے وقت میں اتر رہی ہے. جاؤ کل چھتوں پر جانے والی ہماری ماں بہن بیٹیوں سے یہ آیت سناؤ، خود پیارے آقا جناب محمد الرسول اللہ کے گھرانے کے لیے یہ آیت اترتی ہے. وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور اپنے پیروں کو زمین پر اتنی زور سے نہ رکھ کہ تیری خوبصورتی، تیرے حسن و جمال، تیری چال ڈھال کی نقل و حرکت تیرے کانوں کو، یہ تیری آنکھوں کو پتا چلے. چھتوں پر چڑھ کر ہم کسے اپنا نظارہ دکھاتے ہیں؟ کسے کہہ رہا ہے اللہ؟ 22ویں پارے کی آیت ہے، 18ویں پارے میں اللہ فرماتا ہے دونوں سے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم. آگے اللہ اور تو سے کہتا ہے، وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهم ویحفظن فروجهن، اور مومن مردو اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. ادھر آگے عورتوں سے کہتا ہے، او مومنہ عورتوں اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. شیطان کے تیروں میں سے سب سے بڑا تیر نگاہ ہے. کئی مرتبہ بتایا، شروعات آنکھ سے ہوتی ہے، تکذیب یا تصدیق اس کو سچا یا جھوٹا شرمگاہ بناتی ہے. آج کل کی محبتیں یہ دنیا کی جھوٹی محبت ہے، سچی محبت نہیں ہے. سچی محبت تو صحابہ کو اللہ کے رسول سے بغیر کسی غرض کے تھی، اس لیے آیت حجاب اتر رہی ہے. آدھی عورتیں نقاب میں ہیں، آدھی عورتیں حجاب میں ہیں، اور ایک عورت کہہ رہی ہے کیا ہوا،
یہ سب کیوں ڈھکی چھپی آئی ہے؟ تو آپ کو پتا نہیں ہے آج اللہ نے مومن عورتوں سے پردے کا حکم کیا ہے؟ فوراً چھوٹی بچی کو دوڑاتی ہے جاؤ میرے گھر اور وہاں سے میرے پردے کا سامان میری موٹی چادر لے کر آ جاؤ, میری موٹی چادر لے کر آ جاؤ. بچی گئی چادر لے کر مسجد میں پہنچی. عورت نے, مومن عورت نے, صحابیہ عورت نے, اللہ کے رسول پر جان نثار کرنے والی عورت نے اپنے آپ کو ڈھانپا اور مسجد نبوی سے باہر نکلی, اپنے گھر پہنچی. اب سنو جواب کیا تھا. شوہر نے کیا کیا ہوا کہا آپ کو پتا نہیں ہے؟ کہا پتا ہے. تو پھر کہا کیا بات تھا, تجھے تو پتا نہیں تھا نا, گھر آ جاتی اس کے بعد جب بھی تو گھر سے باہر نکلتی پردہ کرتی. کہا میری غیرت نے گوارا نہ کیا کہ پیارے آقا کے توسل سے اللہ نے ایک حکم دیا, اس حکم کے اندر ایک سیکنڈ کی دیری کر دوں میں, ایک سیکنڈ کی دیری. ہم اپنی ماں بہنوں کو لے کر چھتوں پر چڑھتے ہیں, کیا حال ہوگا قیامت کے دن, کیسے اللہ بخشے گا ہمیں. ہمارا کل ایک اخبار میں تھا, اس میں سب سے زیادہ اس کاروبار میں ملوث مسلمان ہیں, پتنگ کا کاروبار. 700 گھر اس پر نربھر ہیں, 700 گھر. اور مجھے نہیں معلوم کہ کسی غیر مسلم کا اس میں کوئی حصہ ہوگا. آپ دکانیں دیکھ لو مارکیٹ میں, 95% دکانیں مسلمانوں کی ہیں. کیا کوئی حلال دھندا نہیں ملتا؟ کوئی حلال دھندا نہیں میسر ہو رہا؟ ابو بکر نے تو ایک لقمہ کھایا تھا صدقے کا, وہ بھی انگلیاں ڈال کر کے نکال دیا, انگلیاں ڈال کر کے نکال دیا. ہم پورا مال حرام کا کھا جاوے؟ آپ جس سے پوچھنا چاہے پوچھ لیں. شریعت کے خلاف ایجاد ہونے والی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں ساری حرام ہیں, ساری حرام ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے دھندے ہمارے پاس ایسے ہیں, بزنس ایسے ہیں. آپ قدم بڑھاؤ, اللہ کی مدد ساتھ میں ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. حلال دھندوں میں قدم رکھو, اللہ تعالیٰ نے تجارت کو ثواب بنایا, نیکی بنایا, نیکی بنایا, اس تجارت کو قبول کرنا ہے ہمیں, اس نیکی کو قبول کرنا ہے ہمیں. کیا ہمارے پاس یہی ایک تجارت رہ گئی تھی؟ پٹاخوں کا دھندا ہمارا, راکھی کا دھندا ہمارا. میری باتیں چبھے گی آپ لوگوں کو, غصوں کو چبھے گی, کوئی غرض نہیں. کھوٹا اس کو لگے گا جس کو نبی پسند نہیں ہوگا, پسند اس کو آئے گا جس کو نبی پسند ہوگا. کیونکہ میری باتیں چبھتی بہت ہے, کھرا کھرا کہہ دیتا ہوں میں, منہ پہ بول دیتا ہوں. اور یہی اصل اسلام ہے, ڈھکا چھپا اسلام نہیں ہے. ہاں, پہنچ رہے بادشاہ کے دربار میں, کہا تھوڑا سا پاجامہ نیچے کر لو. کہا ان احمقوں کے لیے اپنا پاجامہ نیچے کر لو, میرے نبی کی سنت چھوڑ دو. بادشاہ وقت ہے, گردن اڑنے کا فیصلہ ہو سکتا ہے. ایمان اتنا پختہ ہے کہ کہتے ہیں ان احمقوں کی وجہ سے میں اپنے نبی کی سنت توڑ دو. ہرگز نہیں ہو سکتا. کون ہے ہم؟ اگر انہوں نے اس انداز میں جواب نہ دیے ہوتے تو میں اور آپ آج نگینے میں مسلمان نہ ہوتے. بھائیو, ایمان ایسے ہی نہیں آیا مجھ تک اور آپ تک, بہت قربانیاں لگی ہیں. بلال حبشی نے اپنا خون سکھایا ہے, خباب نے اپنی چربی گلائی ہے, ہاں نبی نے اپنا مقدس پاکیزہ اطہر متحر خون بہایا ہے,
تب جا کر میں اور آپ مسلمان بنے ہیں، تب جا کر ہم ماں کی گود سے ایمان والے جنم لیے ہیں۔ میرے بھائیو، اس ایمان کو ایسے ضائع مت کرو، قسم خدا کی یہود و نصارہ کی چال ہے، آپ بھنگلا وہ باجا نوجوانوں کے ہاتھ میں، بچوں کے ہاتھ میں دیکھتے ہو۔ آج کل ایک ویڈیو وائرل ہوا ہے، یہودی اپنی عبادت کے لیے وہ بھنگلا وہ باجا بجا کر لوگوں کو بلا رہے ہیں۔ اذان کا جب حکم آیا تو کسی نے آگ جلانے کا حکم دیا، کسی نے نکارہ بجانے کا حکم دیا، کسی نے بھنگلا بجانے کا حکم دیا۔ پیارے آقا نے تینوں باتوں کو رد کر دیا۔ یہ یہودوں کا طریقہ ہے، یہ نصارہ کا طریقہ ہے، یہ غیروں کا طریقہ ہے، ہم اس پر عمل نہیں کر سکتے۔ اللہ نے ایک صحابی کے خواب میں آ کر ایک فرشتے کے ذریعے سے اذان دلوائی، حضرت عمر نے اذان دیکھی اور وہی اللہ کے رسول کے دربار میں اذان پڑی گئی جو آج تک تمام مسجدوں میں اذان کہی جاتی ہے۔ جب یہ اذان ہوتی ہے، پتنگ بازی کے چکر میں اذان بھی ہماری ختم ہو جاتی، پتہ ہی نہیں ہوتا اذان ہو رہی۔ مسلمان کے گھر پہ ڈی جے بج رہا ہے، ہاں مسلمان کی بیٹی چھت پر چڑھ کر اپنے بال کھلے رکھ کر آواراؤں کی طرح گھوم رہی ہے، کود رہی ہے، ناچ رہی ہے، باپ کا دل چیرتا نہیں ہے۔ ارے جس تہوار کی، جس بسنت کی، جس سکرانتی کی ایجاد میرے آقا، آپ کے آقا، پورے عالم کے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر الزام لگا کر، آپ کی مقدس اور پاکیزہ بیٹی فاطمہ الزہرا پر الزام لگا کر کے ایجاد کیا گیا ہو، اس میں میرے اور آپ کی کیا حصے داری؟ ہمارا اور آپ کا تو بائیکاٹ ہونا چاہیے تھا۔ قرآن نے جن چیزوں کو حلال کیا، آج وہی لوگ حرام، وہ حلال کو مٹانے چلے ہیں، اور قرآن نے جس کو حرام کہا، ہم سب مسلمان مل کے اس حرام کو اور بڑھاوا دینے لگے۔ ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم اللہ والے ہیں، پانچ وقت کی نماز پڑھ کر مغفرت ہو جائے گی؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ پوچھا جائے گا، تو نے تیری عمر کو کہاں ضائع کیا؟ جب اسلام پر حرف آ رہا تھا، اس حرف پر تو نے انگلی کیوں نہیں رکھی؟ حقیقت رائے نے میرے نبی کی شان میں گستاخی کی تھی پنجاب میں، اس کو پھانسی کا آرڈر آیا 1736 میں۔ اس وقت کے گورنر رمضان نے اس پھانسی کے آرڈر کو کینسل نہیں کیا، لاہور لے جا کر کے اس کو کھمبے سے باندھا، پٹائی کی، پھر اس کی گردن کو تن سے جدا کی، اس کی یاد میں وہاں بسنت منائی گئی پنجاب میں۔ پہلے مندر بنایا گیا، پھر میلہ لگایا گیا، پھر ایک دن ایسا آیا کہ پتنگ اڑاؤ یا بتاؤ لوگوں کو کہ ہم نے اسلام کو نیچا دکھایا اور دوسرے مذہب کو اونچا دکھایا۔ لیکن اللہ نے قرآن میں فرمایا، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ آج اسلام کا حقانیت کے ساتھ ثابت ہونا ثابت ہو چکا ہے، اب باطل مٹ کر رہے گا۔ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، جتنا دباؤ گے اتنا اوپر اٹھے گا۔ ہم کون ہیں پہچانو بھائیو، پہچانو۔ بہت دیر ہو جاوے، اس سے پہلے ہم لوٹ آوے، اس سے پہلے لوٹ آوے۔ ہمیں مسجد میں پیسہ دینا ہو بھاری لگتا ہے، چندے والے چار آدمی بیٹھ جاوے، ہماری پیشانی پر بال آ جاتا ہے، کس کو کس کو پیسہ دینے کا، کتنے دن پیسہ دینے کا، اور حرام موت میں، حرام پیشاب میں پیسہ ڈالنے میں ہماری پیشانی پر بل تک نہیں آتا۔ پتنگ خریدنے مولانا دو دن کا تو مسئلہ ہے، کرنے دو ان کو، ارے ہاتھ میں ریولور دے دے، ہاں یا RDX دے دے، دو دن کا ہی مسئلہ ہے نا۔ ایمان نکلنے میں سکن لگتا ہے، سکن۔ عبداللہ اندلوسی گزر رہے ہیں،
صرف دیکھا تھا کتنے بے وقوف لوگ ہیں دیکھو ہم کتنے اچھے ہیں یہ کتنے بے وقوف لوگ ہیں بس اتنی بات کا دل میں آنا تھا ایمان کا پرندہ سر سے اڑ گیا ایک سال تک سوروں کی خدمت پر اللہ نے مامور کر دیا ایک سال تک سور چرائے ایک لاکھ حدیثیں جسے یاد ہو قرآن کی تفسیر جسے یاد ہو اور قرآن کی تفسیر کے ہر نکات جسے زبانی ہو جس کے ایک لاکھ مرید ہو اور وہ شبلی جیسا مرید عبداللہ اندلوسی کا ہو وہ بھی گمراہ ہو گیا تکبر اتنی بری چیز ہے اتنے بڑے محدث کا اتنے بڑے مفکر کا اتنے بڑے مفسر کا اگر ایمان چھینا جا سکتا ہو تو میرے اور آپ کا کیا آئے گا بھائیو ارادہ کرو اجتماع میں آپ کو دکان بند کرنے کو کہا ہم دکان بند نہیں کر سکے لیکن کل اکثروں کی دکان بند ہوگی پرسوں اکثروں کی دکان بند ہے کیا کرے کوئی آئے گا نہیں ارے بیٹھ اللہ فرشتے بھیجے گا بیٹھ تو صحیح کھول کر اللہ فرشتے بھیجے گا ارے پورے سال میں جتنے گاہک نہیں آئے کل بھیجے گا لیکن یقین ہے کامل کے ساتھ اسلام آزمانے کے لیے نہیں ہے اسلام یقین کے لیے ہے صحابہ نے یقین کیا تو پہاڑوں کو سر کرنا آسان ہو گیا صحابہ نے یقین کیا تو اللہ نے جنت کی نہریں ان تک بہا دی صحابہ نے یقین کیا اللہ کے حبیب کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری کر دیے صحابہ نے یقین کیا ایک بکری کو 1300 صحابہ نے کھا لیا صحابہ نے یقین کیا ابلا ہوا دھلا ہوا پانی تیل زمین نے دوبارہ ابل دیا اگر مسلمان صحابہ کی طرح یقین کرے گا اللہ کی قسم بگڑے ہوئے کاموں کو اللہ صحابہ کی طرح سدھار لے پہچانو اپنے آپ کو ہماری بیٹیوں کو پہچانو ایک اعلان ہوتا ہے بادشاہ کا میرے نکاح کروانا ہے میرے بچے کا کوئی حافظ قرآن پورے بغداد میں دیوے جل جاتے ہیں اور یہ تو سب حافظ ہیں اور دوسرا تیسرا موطا امام مالک کے حافظہ ہیں جو سب سے مشکل کتاب ہے سب سے مشکل کتاب ہمارے یہاں تو غسل کے طریقے نہیں معلوم ہے مدرسہ چلتا ہے ہمارا ہاتھی خان میں بڑی عورتیں آتی ہیں بیچاروں کو الحمدللہ رب العالمین پڑھتے تک نہیں آتا افسوس کی بات افسوس کی بات کون ہے ہم ماں کی گود سے وقت ہو گیا 2 منٹ باقی 46 کا ٹائم ہے زوال کا اس لیے کھینچ رہا ہوں ابھی مولانا عثمان صاحب نے قصہ سنایا میں نے کل پرسوں وہاں منگل کے دن بھی سنایا تھا جو بیٹھے تھے ان کو پتا ہے اور جو وہاں ہوں گے انہوں نے سنا ہوگا ایک چرسی آدمی پیرس کا چرسی آدمی مسلمان کلب میں بیٹھا ہے دوسرا ایک چرسی آیا تھا تو کون ہے کہ میں عیسائی ہوں اور تو کون ہے کہ مسلمان ہوں کہ تو بھی مسلمان بن جا کہ بنا دے میرا تو مسلمان اس نے پڑھا دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بولو نا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئی گئی ہو گئی بات رات کو جا کر سو گیا وہ چرسی اپنے گھر سو گیا یہ چرسی اپنے گھر سو گیا صبح اٹھا وہ عیسائی چرسی جو تھا اس کے دماغ سے تمام باتیں ڈیلیٹ ہو گئی کہ رات کو میں نے کیا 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 ایک ہی بات یاد تھی میں نے کلمہ پڑھ کے مسلمان بنا ایک ہی بات یاد تھی میں نے کلمہ پیا پڑھا ہے اور میں مسلمان بنا ہوں کیا ہوتا ہے لگا لیتا ایک آدھ پہ اور اسی حالت میں جھومتا جھومتا نکلتا ہے مسجد کے قریب سے گزر رہا ہوتا ہے کہ کسی اللہ والے کے ہاتھ میں آ جاتا ہے جماعت والے کے ہاتھ میں کہا بھائی میں مسلمان بنا ہوں مجھے کیا کرنا پڑے گا چل مسجد میں مسجد میں دین کا تعلیم کا اصلاح نفس کا حلقہ لگا ہے وہ تعلیم میں بیٹھ جاتا ہے اس کا دل بنتا ہے وہ 3 دن لگا دیتا ہے اس کا دل اور بنتا ہے وہ پکا مسلمان بن کے 4 مہینے لگا دیتا ہے یہاں تک کہ وہ 4 مہینے کے بعد اس کے ایمان کی بھوک ایمان کی تڑپ اسلام کی فکر اسلام کو جاننے کی فکر بڑھ جاتی ہے اسی فکر میں پورا عالم دین بن جاتا ہے وہ چرسی کو پتا نہیں ہے کل تو نے رات میں جس کو کلمہ پڑھایا تھا اس کے ساتھ کیا عالم ہوا یہ دیکھو عیسائی
مسلمان بنا، تین دن تعلیم، چار مہینے اور عالم دین. حضرت نے بتایا وہ نظام الدین میں اپنی بیوی کے ساتھ مستورات کی جماعت کے اندر چلے میں لے کر آیا. ایک غیر مسلم تو اسلام کو اتنا امپورٹنس دے اور مسلمان پتنگ لوٹنا حرام، پتنگ کاٹنا حرام، پتنگ کے پیچھے دوڑنا حرام. اگر اس میں کوئی مرتا ہے جہنم میں جائے گا، ہاں شہید نہیں ہوگا، جہنم میں چھت سے گرے تو بھی، کسی گاڑی سے ٹکراوے تو بھی، کسی کے ساتھ ٹکرا کے مرے تب بھی، کٹ کے مرے تب بھی، دوری سے مرے تب بھی، کٹ جتنی بھی شکلیں اس کی ہے، سکرات کی گھڑی کی، یہ سب حرام ہے. سکرانتی ہے سکرات کی گھڑی. آپ کو پتا ہوگا کل کے دن قریباً 200 پرندے زخمی ہوئے ہیں اور 3 آدمی مرے ہیں. آپ کی انگلی سے خون بہے گا نا. اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن پوچھے گا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، میں نے تو تمہیں کہا تھا اپنی جان کو ہلاکت میں مت ڈالو، سنو یہ خون کس کو پوچھے بہایا، یہ خون تو میں نے تجھے شریعت کے لیے، ایمان کی حفاظت کے لیے دیا تھا، تمہیں پتنگ بڑھانے میں بہا دیا. کیا جواب دیں گے اس سمیہ کو؟ کیا جواب دیں گے؟ ابو جہل نے کہا کلمہ چھوڑ دے، عورت ہے صرف نازو کے کلمہ نہیں چھوڑ سکتی. دو اونٹ لائے گئے، دونوں پیر باندھے گئے، ایک کو مشرق میں ایک کو مغرب میں دوڑایا گیا اور سمیہ کے دو چیتڑے اڑ گئے. وہ سمیہ نے کل تمہیں جواب دے دیا کہ تیرا ہاتھ پتنگ کی دوری سے کٹا تھا اور میرا جسم کے چیتڑے اللہ کے رسول کی حفاظت میں اڑے تھے، بتا تو اور میں کیا جواب دیں گے؟ معمولی نہ سمجھو بھائیو، معمولی نہ سمجھو اسے. توبہ کرو، اگر خریدی ہے پتنگیں جلا دو، دوریاں خریدی ہے جلا دو، دو دن اپنے نفس پر قابو کر لو، اللہ ساری زندگی نفس پر کنٹرول کرنے کی طاقت دے دے گا. کریں گے بھائی؟ اپنی ماں بہنوں کی حفاظت کریں گے، اپنے آپ کی حفاظت کریں گے. مسجدوں کو اگر دکانیں نہیں کھولنی ہیں، مسجدوں کو وقت دے دو، مسجدوں کو وقت دے دو. اور اگر مسجد کو وقت نہیں دینا تو دکان کھول دو، اور دکان اور مسجد نہیں تو کسی جگہ سیر و تفریح کو چلے جاؤ، لیکن مباح حلال حرام نہیں کہ نمازیں چھوڑ دی. وہ غیر عورتوں کا غیر مردوں کا اختلاف ہو گیا، ایسی تفریح نہ کرنا. اللہ اور مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے. وہ پتنگوں کے پیسے مسجد کی ڈول میں نہ، یہی آپ کے لیے حفاظت کا اور یہی آپ کے لیے قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنے گی. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.